السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قرآن کریم کے اندر فرماتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا تو کیا کوئی ہے جو اس قرآن کو سمجھے، غور و فکر کرے. اس کلام کو آسان بنانے کے لیے، سمجھنے کے لیے، تاکہ ہم اپنی زندگیوں میں اپلائی کر سکیں، اللہ کریم نے کتنی ہی مثالیں اس قرآن کے اندر دی ہیں. چاہے وہ چونٹی کی مثال ہو، چاہے وہ اس دنیا کی حقیقت کی مثال ہو، چاہے وہ دنیا کے رزق، اموال، رشتوں کی مثال ہو، چاہے وہ آخرت میں جنت کی مثال ہو، چاہے وہ ایک عنکبوت، مچھر یا مکھی کی مثال ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں تاکہ ہم اس قرآن کو سمجھیں. سو المدرار انسٹیٹیوٹ از برنگنگ فار آل آف یو اے برانڈ نیو کورس آن امثال القرآن. جس طرح اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں تلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون، کہ ہم یہ مثالیں قرآن میں اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ سمجھیں. تو آج میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں، قرآن کی جتنی بھی مثالیں ہیں اور جتنے بھی اس کے ڈائنامکس ہیں وہ آپ میرے ساتھ اس کورس میں سمجھیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.